बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर आफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, ये 23 साल के लड़के की, नौजवान की तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलायजा कर रहे होंगे। ये एक स्टूडेंट है और पढ़ने के लिए आज से 2 साल पहले ये बरतानिया जाता है। लेकिन अचानक इसको पता नहीं क्या होता है कि आज से तकरीबन 15 रोज पहले ये अपने मुल्क वापस आता है और इतना संगीन किस्म का जुर्म करता है कि इसके घर वाले, इसके रिश्तेदार, इसके मोहल्लेदार, इसके दोस्त यार, इवन पुलिस वाले हैरान हो जाते हैं कि 23 साल के एक लड़के ने ऐसी कयामत बपा कर दी जिसको गालिबन शायद लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। अब मैं पूरा वाक्य आपको सुनाने जा रहा हूं। इस वाक्य को ना सिर्फ आपने सुनना है बल्कि इस वाक्य की वजूहात क्या है, कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है, अपनी राय का इजहार आपने जरूर करना है। क्योंकि अपनी जिंदगी इसने तबाह कर दी और अपनी आखिरत को भी इसने अपने हाथ से जला के तबाह बर्बाद कर दिया। अब हुआ क्या, जरा गौर से सुनिएगा। जनाब, आज से 2 साल पहले ये 23 साल का नौजवान जो कि पढ़ने के लिए बरतानिया जाता है, लेकिन पढ़ने का इसको शौक नहीं होता है। ठीक है, ये अपनी मर्जी से भी बरतानिया नहीं जाता है पढ़ने के लिए, ना इसको शौक होता है अल्लाह तालीम का। ये जनाब ऐसी लफंगा टाइप का लड़का होता है, लेकिन इसके घर वाले बड़ी मजबूरी के आलम में और जबरदस्ती इसको बरतानिया भेजते हैं। अब इसके घर वाले ये कदम क्यों उठाते हैं, उसकी वजह यह है कि आज से 2 साल पहले ये अचानक अपने वालिदैन के सामने आता है और ये बात कहता है कि जनाब, मैं अपने मोहल्ले की एक लड़की से प्यार करता हूं और मैं उससे शादी करना चाहता हूं। अच्छा, माँ बाप ये कहते हैं कि बेटा, ना तुम्हारी शादी करने की उम्र है और ना ही तुम इस काबिल हो कि तुम्हारी शादी की जाए। पढ़ाई का तुम्हारा कुछ पता नहीं है, नौकरी का तुम कुछ करते नहीं हो, कुछ कमाते धमाते नहीं हो। तो जब रिश्ता लेके किसी के घर में जाते हैं तो उनको ये बताया जाता है कि लड़का ये कमाता है या ये पढ़ रहा है। ना तुम पढ़ रहे हो ना तुम कमा रहे हो, किस मुंह से तुम्हारा रिश्ता लेके उस लड़की के पास जाए? और फिर एक और बात, इसकी वालिदा कहती हैं कि ये तमाम काम के लिए पूरी दुनिया, पूरी जिंदगी तुम्हारी भी पड़ी हुई है, पूरी दुनिया है भाई, आप ये काम कहीं भी जाके कर सकते हैं। अभी आप खामखई में अपनी जवानी के जोश में होश खो बैठे हैं, आपकी इस लड़की के साथ शादी नहीं की जाएगी। अब ये बात ये 23 साल का लड़का अपने दिल पे ले लेता है। इसकी वालिदा की जो बात है ना, वो इसके सीने में चुभती है आके सुई की तरह, और ये कहता है कि जनाब, मेरी वालिदा मेरी खुशियों की दुश्मन है। अब ये खाना पीना छोड़ देता है, एहतजाज करना शुरू कर देता है, जो आजकल के नौजवान लड़के कर रहे होते हैं, होश खो देते हैं मोहब्बत में आके, ये तमाम वो हरकतें करना शुरू कर देता है। इसके वालिदैन ये सोचते हैं, समझते हैं कि भाई ये जब तक इस इलाके में रहेगा, इस मुल्क में रहेगा, ये सुधर नहीं सकेगा, क्यों ना इसको पढ़ने के लिए बरतानिया भेज दिया जाए। अब ये घर वाले सब कुछ बेच देते हैं, अपना हर चीज दांव पर लगा देते हैं, बड़ी मुश्किल से इसको स्टूडेंट वीजा दिलाते हैं और तमाम पैसे खर्च करने के बाद इसको पढ़ने के लिए आज से 2 साल पहले बरतानिया भेज देते हैं। वालिदैन का ख्याल ये होता है कि ये बरतानिया जाएगा, वहां का माहौल देखेगा, वहां का कल्चर देखेगा, पढ़ाई में दिल लगाएगा, तो ये मोहब्बत का भूत इसके सर से उतर जाएगा। शायद वालिदैन की सबसे बड़ी ये खाम ख्याली थी और सबसे बड़ी ये गलती थी। ये लड़का बरतानिया चला तो जाता है, पढ़ना भी शुरू कर देता है, लेकिन उस लड़की का ख्याल अपने दिल से नहीं निकालता। उस लड़की से ये मुस्तकिल राब्ते में रहता है और लड़की ये कहती है कि भाई, कब तुम शादी का प्रपोजल भेजोगे और उसके बाद हमारी शादी होगी और हम एक साथ जिंदगी गुजारेंगे। अब ये लड़का उसको समझा रहा होता है कि भाई, मेरी जो माँ है ना, मेरी सगी माँ मेरी प्यार की दुश्मन है, मेरी खुशियों की दुश्मन है, वो नहीं चाहती कि मैं तुमसे शादी करूं। और 2 साल तक ये इसी तरीके से कुछ ना कुछ करके मामलात निकाल रहा होता है, बरतानिया के अंदर पड़ रहा होता है, लेकिन उस लड़की के साथ मुस्तकिल राब्ते में होता है। एक वक्त ऐसा आ जाता है, साल 2025 के नवंबर दिसंबर तक एक वक्त ऐसा आता है कि यार, इसका ना बरतानिया के अंदर दिल लग रहा होता है, ना इसका पढ़ाई में दिल लग रहा होता है, ना ये वहां पर कुछ करना चाह रहा होता है, और इसके सर पे सिर्फ और सिर्फ इसकी मोहब्बत सवार होती है। अब ये एक प्लान बनाते हैं। अब आप ये प्लान सुनिएगा बड़े गौर से कि इसने जो क़यामत बपा करने का सोचा, वो गालिबन शायद किसी के वहमो गुमान में नहीं होगा, खुद इसके घर वालों के वहमो गुमान में नहीं होगा कि वो कितना बड़ा एक कहता ना कि इस आस्तीन का सांप अपने पास पाल रहे थे। अब होता ही है कि इसका बड़ा एक जिगरी दोस्त होता है, उसके साथ मिलकर ये प्लान बनाता है और कहता है कि यार, मैं अपने मुल्क वापस आ रहा हूं, लेकिन तुमने मेरे घर वालों को खबर नहीं करनी, किसी को भी कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए कि मैं अपने मुल्क वापस आ रहा हूं। इसका जो दोस्त होता है वो उससे कोई सवाल नहीं करता और कहता है ठीक है, तुम आ जाओ। होता यह है कि 18 दिसंबर साल 2025 को ये हीथ्रो से फ्लाइट पकड़ता है और अपने मुल्क वापस आ जाता है। इसको रिसीव करने वाला भी कोई और नहीं, इसका जिगरी दोस्त होता है। इसके घर वालों को कुछ नहीं पता होता कि भाई, उनको ऐसा लग रहा होता है कि इनका बेटा अभी भी बरतानिया में, लंदन में यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, वहां पर बैठा हुआ है और वहीं से उनसे बात कर रहा है। इसका जो इंटरनेशनल नंबर होता है, वहां से व्हाट्सएप पर ये अपने घर वालों से मुस्तकिल राब्ते में होता है, अपनी वालिदा को मैसेज कर रहा होता है, अपने वालिद को मैसेज कर रहा होता है, घर वालों को बता रहा होता है कि आज एक दिन गुजरा, आज वैसा गुजरा। इसके घर वालों को लग रहा होता है कि अभी भी ये बरतानिया के अंदर है, हालांकि ये वतन वापस आ चुका होता है। और ये 6 दिन तक
یعنی 18 کو یہ آتا ہے اور 6 دن تک یہ اپنے گھر سے کچھ فاصلے پر، سردیوں کے دن ہوتے ہیں، راتیں بڑی ہوتی ہیں، دن چھوٹے ہوتے ہیں، اندھیرا جلدی ہو جاتا ہے، اجالا دیر سے ہوتا ہے، تو یہ ایک جگہ جا کے جانوروں کے چھپنے کی، جانور بندے ہوتے ہیں وہاں پر یہ اپنے آپ کا ایک بسیرا بنا لیتا ہے اور وہاں پر جا کے رہنا شروع کر دیتا ہے اور ایک موقع کی فراق میں ہوتا ہے۔ اب وہ موقع کیا تھا؟ وہ موقع اس کو 24 دسمبر سال 2025 کو ملتا ہے۔ 6 دن تک اس جگہ پر چھپے رہنے کے بعد اس کو اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کی جو والدہ ہے نا، وہ کسی نہ کسی بہانے، کسی نہ کسی وجہ سے ٹہلنے کے لیے صبح کے وقت، اکثر لوگ صبح واک کرنے کے لیے نکلتے ہیں، یہ اس کی والدہ کسی نہ کسی وجہ سے یہاں پر آتی ضرور ہیں جہاں پر یہ چھپا ہوا ہوتا ہے۔ اب 24 دسمبر کی صبح اس کی والدہ روزانہ کی بنیاد پر ٹہلنے کے لیے کسی نہ کسی وجہ سے یہاں پر آ رہی ہوتی ہیں اور اچانک یہ ان پر حملہ کر دیتا ہے، ان کا گلا دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ سوچئے یہ شخص 23 سال کا نوجوان ایک ایسی عورت کا گلا دبا رہا تھا جس نے 9 مہینے اس کو پیٹ میں پال کر، اس عورت نے اس کو اس قابل بنایا کہ آج یہ کسی لڑکی سے محبت کرنے کے قابل بنا ہے، اس قابل بنایا کہ آج یہ اتنا بڑا ہو چکا ہے، اسی کا گلا دبا رہا ہوتا ہے۔ اس کی والدہ جو کہ ابھی تک اسی سوچ میں ہوتی ہیں کہ ان کا بچہ تو برطانیہ کے اندر ہے، تو یہ میرا گلا کون دبا رہا ہے، کون مجھ پر حملہ کر رہا ہے، ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے، لیکن کچھ سیکنڈ کے اندر یہ اپنی ماں کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے، بڑی بے رحمی کے ساتھ، تشدد کے بعد ان کو موت کے گھاٹ اتارتا ہے۔ اب اس کے پاس یہ ایک مرحلہ ہوتا ہے کہ اپنی ماں کی لاش کو کیسے چھپائے، کیونکہ اس کے گھر والوں کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ یہاں پر ہے۔ یہ کیا کرتا ہے کہ اسی علاقے کے اندر ایک پانی کی ٹنکی میں اپنی والدہ کی لاش کو اس طرح سے پھینکتا ہے کہ ان کا جو منہ ہوتا ہے وہ ٹنکی کے اندر ہوتا ہے اور ٹانگیں جو ہوتی ہیں وہ اوپر کی طرف ہوتی ہیں، ہوا کی طرف ہوتی ہیں، اور اس کے بعد یہ واپس اسی اپنے جو علاقہ ہوتا ہے وہاں پر جا کے چھپ جاتا ہے، اس سے تھوڑا آگے نکل جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، روشنی ہوتی ہے، محلے والے لاش دیکھتے ہیں تو وہ شور شرابہ مچاتے ہیں، گھر والوں تک اطلاع پہنچتی ہے، گھر والے پولیس کو بلاتے ہیں اور پولیس اب تحقیقات کا آغاز کرتی ہے۔ یہاں سے اس لڑکے کو کیسے پکڑا گیا، یہ کہانی اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہے، ذرا غور سے سنیے گا۔ اب اس کے گھر والے اس سے رابطہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یار تمہاری ماں کا نا اس طرح سے معاملہ ہو چکا ہے، اب وہ اس دنیا کے اندر نہیں ہے۔ یہ پریٹینڈ کرتا ہے کہ یہ برطانیہ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ یہ برطانیہ کا واٹس ایپ نمبر یوز کر رہا ہوتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ آپ فکر نہ کریں، میں اگلی ہی فلائٹ سے جنا ہیترو سے آ رہا ہوں، آپ ٹینشن نہ لیں، بس میں آ رہا ہوں۔ اس کے گھر والے کہتے ہیں بیٹا تم آ کے بھی کیا کر لو گے، تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو، لیکن یہ کہتا ہے نہیں میں آ رہا ہوں، اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد یہ پریٹینڈ کرتا ہے کہ جیسے یہ فلائٹ لے کے اپنے ملک واپس آ گئے۔ یہاں پر پولیس تحقیقات کا آغاز کر دیتی ہے کہ یار ایک عورت کو صبح سویرے یہاں پر کس نے قتل کر دیا۔ اب اس کے بعد یہ گھر والوں سے تفتیش کا آغاز کرتی ہے، گھر والوں سے پوچھتی ہے کہ بھائی آپ کے گھر میں کتنے ممبرز ہیں، بتا دیتے ہیں کہ بھائی ہمارے گھر میں یہ لوگ ہیں اور ہمارا ایک بیٹا جو ہے نا وہ پڑھنے کے لیے برطانیہ گیا ہوا ہے۔ اب وہ کہتے ہیں یار اس بچے کا نمبر مجھے دے دیجئے، میں ذرا اس سے بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ محلے والے یہ بات بتا چکے ہوتے ہیں کہ ان ماں اور بیٹے کا لڑائی تھی، جھگڑا تھا، فساد تھا ایک لڑکی کو لے کے۔ پولیس کو ایک کلو مل جاتا ہے، پولیس کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یار کہیں نہ کہیں معاملے میں ان کا بیٹا کہیں نہ کہیں انوالو ہوگا، اور نہیں بھی ہوگا تو چلیں اس سے سلام دعا ہو جائے گی، بات چیت ہو جائے گی، اس سے پوچھ گچھ کر لی جائے گی، شاید اس کو کوئی کلو پتا ہو۔ اب جب یہ نمبر ملتا ہے اور اس کے بعد پولیس سی ڈی آر نکالتی ہے، پولیس جو ہے نا جتنے بھی موبائل ٹاورز ہوتے ہیں یہ دیکھتی ہے کہ اس وقت اس علاقے کے اندر کون کون سے نمبر ایکٹیو تھے، کون کون سے نمبر یہاں پر تھے۔ تب ان کو پتا چلتا ہے کہ جناب ایک نمبر جو کہ اس کے دوست کا، جگری دوست کا نمبر ہوتا ہے وہ، اور اس کا نمبر اس علاقے کے اندر مستقل موجود ہوتے ہیں، یعنی 18 سے لے کے 24 تک ایک لڑکا جو کہ برطانیہ کے اندر ہونا چاہیے تھا وہ اس علاقے کے اندر نہ صرف موجود ہوتا ہے بلکہ ایک لڑکے سے مستقل گفت و شنید نمبر پر کر رہا ہوتا ہے۔ اب ان کو کلو مل جاتا ہے، پولیس والوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کا بیٹا ہی اپنی ماں کی موت میں ملوث ہے۔ جب یہ آتا ہے اور یہ پریٹینڈ کرتا ہے میں تو برطانیہ سے آ رہا ہوں، تو پولیس اس کے سامنے سی ڈی آر رکھتی ہے، پولیس اس کے سامنے سی سی ٹی وی ویڈیو رکھتی ہے، پولیس پورا ڈیٹا نکال لیتی ہے کہ ہیترو ایئرپورٹ سے کون ایگزٹ کیا تھا، یہ واقعی میں آیا تھا نہیں آیا تھا، ایئرپورٹ میں انٹری ہوتی، اس کے پاسپورٹ لیے جاتے ہیں، پاسپورٹ میں ظاہر سی بات ہے اسٹیمپ لگی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کا جھوٹ بے نقاب ہو جاتا ہے۔ جب اس سے ذرا سختی سے تفتیش کی جاتی ہے تو پھر یہ طوطے کی طرح بولنا شروع کر دیتا ہے اور اپنے پورے جرم کا اقبال کر لیتا ہے، اور اس کے بعد اب اس کو اور اس کے جو جگری دوست ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ یہ واقعہ ہے بھارت کا علاقہ ہے یمنا نگر۔ اس لڑکے کا نام ہے گومت اور اس کے دوست کا نام ہے پنکج اور اس کی والدہ کا نام ہے بلجندر کور۔ یہ واقعہ رونما ہوا ہے۔ بلجندر کور ایک خوبصورت سی پیاری سی خاتون تھی، ان کا بیٹا تھا یہ،
اور یہ بھی اچھا ایک خوبصورت نوجوان تھا، لیکن یہ پڑھنے کے لیے گیا تھا، لیکن اس کے سر پر اپنی محبت کا بھوت سوار ہو گیا تھا، اور اس نے اپنی محبت کی خاطر ایک ایسی عورت کو قتل کیا جس نے نہ صرف اس کو 9 مہینے پیٹ کے اندر پال کے رکھا، بلکہ اس کو قابل بنایا کہ جو یہ بول رہا ہے، جو سمجھ رہا ہے، جو پڑھ رہا ہے، جو محبت کرنے کے قابل ہو گیا ہے، وہ اس کی والدہ نے اس کو بنایا تھا، اور اسی والدہ کو اس نے اپنی ہاتھوں سے گلا دبا کے انتہائی بے رحمی کے ساتھ قتل کر دیا۔ اب گومت اور اس کا جو دوست ہے پنکج، یہ اس وقت پولیس کی حراست میں ہے، ان کے جسمانی ریمانڈ دے دیے گئے ہیں، ان سے مزید تفتیش کی جائے گی، اور اس نے اپنی نہ صرف زندگی ختم کی ہے، اس نے اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ دنیا کے بعد کے جو مراحل ہوتے ہیں اس کو بھی مکمل طور پر اجاڑ کے رکھ دیا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ جب اس نے اپنی محبت کا اظہار اپنے والدین سے کیا تھا تو اس کے والدین کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ یہ مسائل اس گھر کا نہیں ہے، یہ مسائل ہماری نئی جنریشن کا ہے۔ نئی جنریشن اپنی والدین کی سننا نہیں چاہتی، والدین اپنی نئی جنریشن کی سننا نہیں چاہتے، اور پھر اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔